आपको चांस देंगे मैम, लेकिन बहुत इमोशनल हूँ, थोड़ा सा तबीयत डल भी है, लेकिन अल्लाह ताला सबको अपना अपना अजर दे। मैम को खास करके दोनों जहाँ की खुशियां दे, सेहत दे, उम्र दराजी दे, हमसे जोड़े रखे। और सारे मेरे सिस्टर्स को भी, सब भी मेरे लिए भी दुआ करते रहे अल्लाह ताला। मैं भी आप सबके लिए दुआ करते रहे, हम सब हिदायत पे रहे, जुड़े रहे, इसी रास्ते को मजबूती से पकड़े रहे। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। जजाक अल्लाह दीबा। माशाल्लाह, आप लोग दिल में ये ना सोचे कि हम एक्सपोज कर दे रहे अपनी नेकियों को, बल्कि मैंने यहाँ सवाल पूछा है तो आप बोल रहे हैं, वरना आप लोग ने नहीं कहा कि हमको बोलना है बोलना है। तो अल्लाह ताला जानता है आपके दिलों के हाल को, आपके ईमान के लेवल को अल्लाह ताला जानता है। तो आप बिल्कुल परेशान ना हो कि कहीं रियाकारी में ना शामिल हो जाए। तो कोई बात नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, आप लोग अब तक़वे के लेवल को पहुंच चुके हैं। माशाल्लाह ईमान का लेवल आप लोगों का बढ़ चुका है, और बहुत खुशी हो रही है मुझे। हर एक के अल्फाज सुन के मुझे इतनी खुशी हो रही है कि वाकई मेरी बहनें देखिए कितनी। और मैं भी आप लोगों के लिए काफ़ी दुआएं कर रही थी कि साथ साथ के अल्लाह मेरी क्लास के हर बहन जो क्लास ज्वाइन करती हैं, जो क्लास नहीं ज्वाइन करती हैं, अल्लाह उन सब के लिए दोनों जहाँ की बेहतरियाँ अता कर, उनकी जायज़ दुआओं को कबूल फरमा, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर दे। मैं भी आप लोगों के लिए बहुत दुआएं कर रही थी। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। आप सब इतने प्यार से मुझे दुआएं देते हैं ना, मैं समझती हूँ कि अल्लाह कैसे तूने मेरे लिए ऐसे लोग भेज दिए कि जो मेरे लिए, मैं तो इनको बोलती भी नहीं हूँ कि ये लोग मेरे लिए दुआ करें पर्सनली, लेकिन ये लोग मेरे लिए इतनी दुआएं करते हैं। और मुझे लगता है कि मेरी बहुत सारी चीज़ें शायद इसी से संवर जाती होंगी, बहुत सारी बीमारियां मेरी इसी से टल जाती होंगी शायद, क्योंकि ये दुआएं मेरे लिए बहुत कीमती सरमाया है। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरन कसीर। अल्लाह ताला आपको बेहतरीन अजर अता करे इन दुआओं के लिए और इतनी मोहब्बत के लिए। और आप लोगों ने जो इबादतें की है, इसका मुझे बहुत प्राउड हो रहा है कि आप लोग मेरे स्टूडेंट्स हैं माशाल्लाह। चलिए नेक्स्ट, अफनान बाजमान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि ये वबरकातुहू। 10 दिन अल्हम्दुलिल्लाह पहले जो 10 दिन जाते थे, मतलब 10 दिन जो रहते थे उसमें सिर्फ रोजा रख लेते थे हम, ज्यादा इतनी मालूमात नहीं थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मालूमात होने के बाद अल्लाह के सामने सर अंदर से रोना आ रहा था 10 दिन में। और एक टाइम भी ऐसा खाली नहीं गया अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कि हमने कुछ ऐसा कोई काम करे, बस चलते फिरते तकबीरात सब पढ़ते रहे हमारे घर में अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले साल से बहुत बहुत बेहतर गए ये 10 दिन। अब आप लोग की बातें सुन के हमको ऐसा लग रहा है हम बहुत पीछे रह गए अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन पहले से बहुत बेहतर गए। आपके रिमाइंडर जो भेजे दुआएं, वो भी बहुत ज्यादा अच्छे थे। उसमें सबसे ज्यादा हमको ये पसंद आई थी मगफिरत और दिल की पाकिज़गी की दुआ। ये दुआ पढ़ के ऐसा अंदर से इतना ज्यादा रोना आया था, इतना ज्यादा। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने हमको आप लोगों के साथ मिलाया। जज़ाकल्लाह खैर। वही की माय डियर अफनान। देखिए माशाल्लाह, बहुत ही हमारी क्लास की सबसे कम एज वाली बच्ची है, 12th पास आउट अभी जस्ट थोड़े दिन पहले इनका हुआ है। माशाल्लाह देखिए कि ये बच्चियों के फीलिंग ऐसे होना, ये बहुत बड़ी बात है। ये वाकई इनके माँ बाप के लिए एक प्राउड की बात है कि ऐसे इस एज में ऐसी फीलिंग आना। वरना देखिए कि जब हम दुआएं मांगते थे वो एज में, तो हमको कभी रोना नहीं आता था, क्योंकि हम कभी इतना डेप्थ में नहीं गए ना। वो एज में हमको कभी, मुझे नहीं याद पड़ता कि मैं कभी रोई होंगी कि 12th में, या हम लोग जब उस एज में होंगे, टीन एज में होंगे हम, तो मुझे कभी नहीं रोना आया। और बल्कि कोई रोता था ना बाजू, तो ऐसा लगता था कि अरे ये रो क्यों रहे हैं, ऐसे होता था। लेकिन माशाल्लाह से हमारे पास कुछ ऐसी टीनेजर्स बच्चियां हैं कि माशाल्लाह उनके ईमान से भर गए हैं दिल, लबरेज हो गए हैं माशाल्लाह उनके दिल। अल्लाह अकबर माशाल्लाह। ग्रेट अफनान, ग्रेट माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर दे। चलिए वजीहा नाजली। अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत हेल्पफुल था आपके ग्रुप में बोलने के लिए, दुआओं के लिए जो आपने रिमाइंडर्स दिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल थे। अल्लाह ताला ने आपको ज़िंदगी में हमारे शामिल किए, इसके लिए बहुत अल्लाह का लाख लाख शुक्र है।
پہلے بھی عبادت کرتے تھے لیکن کبھی اتنا غور نہیں کیے اس چیزوں پہ. آپ لوگوں نے جو ہیلپ کیے ہر چیز میں ریمائنڈرز دینے میں، روز زندگی میں کرتے رہتے تھے، عبادت بھی کرتے تھے، دعائیں بھی کرتے تھے، روزے بھی رکھتے تھے، پر اس بار ہر چیز میں غور کرنے لگے، چاہے وہ نیکی ہو برائی ہو. گناہ سے پہلے بھی سوچنے لگے کہ اتنی بات پہ بھی گناہ ہو سکتا، چھوٹی چھوٹی بات پہ بس ہر چیز میں سوچنے لگ گئے. اور آپ لوگوں نے اتنا ہیلپ فل تھا. ایڈمن سے تو آج تک کبھی ملاقات نہیں ہوئی نہ وہ ہوئی، لیکن ان کے لیے بھی بہت ساری دعائیں نکلی کہ وہ لوگ اتنا ہر بار ریمائنڈر ڈالتے تھے کہ وہ دیکھ کے اتنا ہیلپ فل تھا. آپ نے تو آپ کتنا ہی آپ کو شکر آپ کے لیے، اللہ نے آپ کو زندگی میں شامل کرے، اتنی دعائیں دیا کہ وہ نے کہ ہر دعا میں آپ کو یاد کیے ہر دن. ماشاء اللہ سے آپ نے، اللہ آپ کو اور صحت دے، اسی طرح سب کے زندگیوں میں آپ اور برکتیں لا لے. بس آپ بہت ہیلپ فل تھا آپ کا ایک ایک لیکچر. جب بھی زندگی روز لیکچر اٹینڈ کرتے تھے، لیکن جیسے جیسے اب اٹینڈ کرنے لگے پابندی سے، تو چاہے وہ چھوٹی سی چھوٹی بات ہو اس پہ دھیان دینے لگے. اور اب جیسا رمضان کے ٹائم ہوتا تھا کہ رمضان ختم ہونے والا ہے بول کے جو دل میں گھبراہٹ ہوتی تھی کہ اپن جتنی ہو سکے نیکی کریں، گناہوں سے بچے، وہ اس بار بھی دھیان آنے لگا کہ یہ بھی دن ختم ہو رہے، اس کی بھی عبادتوں میں اتنا فائدہ ہے. اور اس وقت یہ بھی ایک چیز فیل ہوئی کہ یہ بھی دن ختم ہونے والے ہیں، جتنی زیادہ عبادت کر سکتے اس میں کرنا ہے. تو یہ ایک تھا. اور پہلے میرے کو بچوں کے لیے بہت زیادہ فکر ہوتی تھی، یہ ہوتا تھا، لیکن اب جیسے جیسے اس میں کلاس میں اٹینڈ کرے تو پتہ چلنے لگا کہ کتنی نعمتوں میں ہیں ہم. چاہے ہم اس کے بارے میں سوچنے کے بجائے، پریشانیوں کے بارے میں سوچنے کے بجائے نعمتوں کا سوچنے لگے. تو اس وجہ سے بچوں کے لیے بھی بہت زیادہ فکر جو ہوتی تھی وہ بہت اب کم ہونے لگی کہ اب اللہ تعالیٰ بہترین کرتا ہے ہر چیز میں ہماری دعاؤں سے زیادہ. تو اللہ تعالیٰ بہت رحم دل ہے، تو اللہ اور بہترین سے بہترین کریں گا بچوں کے لیے. اور نیکی میں بھی بہت ساری چیزوں میں سوچنے لگے. الحمدللہ سے بہت ہیلپ فل تھی کلاس. پہلے بھی سوچتے تھے، پڑھتے تھے، لیکن اس کلاس میں اٹینڈ کرنے کے بعد بہت چیزوں پہ غور کرنے لگے. ہر چیز روز چیزوں میں خیال آنے لگا کہیں نہ کہیں. بہت زیادہ اللہ آپ کو اجر دے، آپ کو ایڈمنس کو، آپ لوگوں نے جو زندگی میں ہمارے آئے وہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی. الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر. جی جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر وجیہ. کہ واقعی اب ہم کو یہ لگنے لگا ہے کہ ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ ہے نا، ہماری فکروں کو، پریشانیوں کو، ہمارے بچوں کی پریشانیاں جو لے کر ہم بیٹھتے تھے، تو اب یہ لگ رہا ہے کہ اللہ ہے نا، اللہ سب ٹھیک کر دے گا. ہم مطمئن ہو گئے. ہم اللہ تعالیٰ کے اوپر ہم کو توکل آ گیا. ایکچولی یہ ہوا نا کہ جب ہم قرآن سے جڑے تو ہم کو توکل بھی آ گیا، صبر بھی آ گیا، اور دین میں دوڑنے کا شوق بھی آ گیا. جیسے کہ انہوں نے کہا نا کہ مٹھاس ہمارے دلوں میں اتر گئی. تو یہ مٹھاس کا اترنا بہت ضروری ہے. ہمارے آس پاس پڑھتے تو بہت لوگ ہیں، لیکن ان کے دلوں میں مٹھاس اتری یا نہیں اتری یہ ہم نہیں جانتے. ہمارے دلوں میں تو مٹھاس اتر گئی، یہ ہم بتا سکتے ہیں. آپ کسی کو بول سکتے ہیں کہ ہاں واقعی ہمارے دلوں میں قرآن کی مٹھاس اتر گئی. الحمدللہ الحمدللہ. چلیے نیکسٹ سلمہ عدنان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ باجی. وعلیکم السلام. پہلے تو ابھی بولنا چاہوں گی کہ آپ کی کلاسز جو جوائن کری ہوں، الحمدللہ الحمدللہ اس سے یہ بہت سارے چینجز آئے ہیں کہ روزے، نماز، ہر چیز قرآن کی، ہر چیز کی پہچان جیسا بولتے ہیں. کہ میں تو کلاسز جوائن کرتی تھی لیکن کچھ افیکٹ اتنا نہیں ہوا تھا جتنا آپ کی کلاسز جوائن کرنے کے بعد ہوا. ابھی بھی بولنے سے ایسا ایموشنل ہو رہی ہوں کیونکہ یہ میرے 10 دن جو الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین اتنے اچھے گئے، ایسا فیل ہی نہیں ہو رہا تھا کہ میں روزہ تھی. ہے پرابلمس ہے، سب ہے، لیکن الحمدللہ جس اللہ کو منانا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے. اور آپ کی بات، اور الحمدللہ ہمارے جو سسٹرس ہے جو دعائیں بھیجے، اب یقین مانے باجی، اثر سے لے کے مغرب تک عرفات کے دن جو بیٹھ کے دعا کری تو ایسا دکھا، میرے کو دل کو سکون دکھا کہ کوئی چیز مس نہیں کری. الحمدللہ رب العالمین جو دماغ میں نہیں آتے، جو زبان پہ نہیں آتے، وہ سارے جو ہے الحمدللہ
جو بھی بھیجی ہے بہن، انہوں اللہ ان کو، آپ کو اور آپ کے جتنے ہمارے ایڈمنس ہیں ان کو اللہ اجر سے نوازے، اللہ ان کو جنت الفردوس میں ہم سب بہنوں کو داخل کرے۔ اللہ یقین مانے باجی اتنا ایموشنل ہو گئی ہوں ان کے سمے کہ اتنی دعائیں ہوئی، الحمدللہ اتنا ریلیکس فیل ہوا ہے یہ سال میرا، الحمدللہ رب العالمین، کمپیئر ٹو جتنے سال رہی ہوں میں روزے، صرف ایک ہی روزہ رہی تھی میں حج کا، عرفات کے دن کا، لیکن یہ ٹائم میں پورے روزے رہی اور ایسا دکھا کہ میں اللہ بس کہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گئی، کیونکہ 9 دن ختم ہو گئے۔ تہجد کی نماز سے دیتے ہی تکبیرات لگا دے رہی تھی تہجد سے، اللہ یقین مانے باجی ایک ایک نماز کے ایک ایک روزے پہ ایسا دکھ رہا تھا کہ اللہ ہم اتنے خوش نصیب ہے کہ اللہ ہم کو یہ موقع بھی دیا ہے، یہ سال روزے رہنے کا، عبادت کرنے کا، اللہ کو منانے کا، اللہ کے قریب ہونے کا۔ جس کو نہیں ہوا اللہ ان کے گناہ معاف کر، اللہ بس ان کو جتنے بھی عبادت ہیں ان کو قبول فرما، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے۔ یہ سال میرے امی نہیں تھے، لیکن یقین مانے بات یہ سال وہ آپ کی کلاس جوائن کرنے کے بعد اتنا الحمدللہ یہ معلومات ہوئی کہ عشرۂ ذی الحجہ کی کیا فضیلت ہے، یہ روزوں میں جتنا ہو سکتا ہے جو ناراض تھے ان کو منانے کی بھی کوشش کری میں، اور نماز بچوں کو بھی تکبیر گھر میں بس تکبیر لگا دیتی تھی، میرے ساتھ میرے بچوں کو بھی میں بولتی تھی کہ چلتے پھرتے تکبیر پڑھتے رہو، الحمدللہ تہجد سے تکبیر لگ جاتی تھی باجی میرے پاس۔ جبھی بھی کام کرتی تھی آپ بولتے تھے نا کہ آپ کام کیوں نہ کرتے رہو، بس ایک تکبیر لگا لے آپ اور اپنا کام کرتے رہے، اور جتنوں کو بھی ہو سکتا میں اپنے روزوں کی طرف دعوت دیتی رہی، اور آپ کے جو موبائل ایپس جو تھے الحمدللہ وہ بھی بھیجتے رہی تکبیر کے، اور الحمدللہ ہمارے جتنے بھی سارے سسٹرس ہیں آپ کے خاص طور سے ہمارے ایڈمنس اور آپ کے لیے تو تہجد میں الحمدللہ آپ لوگوں کے نام و نام سے دعا کرتی تھی میں پورے بہنوں کے لیے جو بیمار ہے، جو سب کے لیے الحمدللہ رب العالمین۔ ایک ایسا دکھا باجی کہ روح جسم تو چھوڑیے باجی، روح اسٹرانگ ہو گئی، ویسا دکھا پہ پیور ہو گئی ایک دم، کہ بس اللہ ایسا دکھ رہا تھا جب سجدے میں جا کے جب دعا کر رہی تو ایسا لگ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہاں قبول ایسا سن رہے ہیں کہ میری دعائیں، ایسا لگ رہا تھا۔ الحمدللہ آپ کی جو دعائیں ایک ایک دعا جو اتنی دل کو ٹچ کری ہے باجی، جو ہم نہیں سوچتے تھے بچوں کے لیے ان ڈیٹیل، مرحوم والدین کے لیے اور اپنے بھائی اور بہنوں کے لیے، دوستوں کے لیے، الحمدللہ سب کے لیے اتنی ان ڈیٹیل یہ دعا آئی ہے، الحمدللہ دل سے اتنا شکر دی ہوں باجی میں، اور دعاؤں میں بھی الحمدللہ ہمارے جو بہن بھیجے تھے سمیہ ناز، اللہ ان کو شفا عطا کرے، اللہ ان کو صحت اور حیات سے نوازے۔ اینڈ ٹائم پہ جو بھیجے نا باجی، اب یقین مانے بہت سکون ہو گیا نا، تو میں اتنی ٹینشن میں تھی کیونکہ نام یاد نہیں آتے تھے، جب ہم دعا کرتے تھے تو یاد نہیں آتے تھے، لیکن جب اب بیٹھ کے جب وہ دعائیں پڑھی ہوں الحمدللہ اتنا سکون اور اطمینان ملا ہے کہ ہاں چلو یہ پہلی بار میرا یہ عشرۂ ذی الحجہ سکون سے گیا کہ پورے عبادتیں کری ہوں، پورے نمازیں ہوئے ہیں، تہجد، اشراق، فجر، ہر ایک، اور قرآن کے ساتھ الحمدللہ فجر میں تہجد سے ہی قرآن پڑھ لیتی تھی میں، تہجد سے پھر فجر کا وقت ہونے سے پہلے سحر کرے پھر، اور پھر قرآن پڑھنے بیٹھ جاتی تھی۔ الحمدللہ میرے میاں جو تھوڑے ہارٹ پیشنٹ ہے وہ بھی بیچارے میری مدد کر رہے تھے، پھر میں روزہ رہی تو وہ بیچارے افطار بنا کے میرے لیے رکھ رہے تھے۔ الحمدللہ باجی اللہ کی رحمت اور برکت، ایک گھر میں ایک الگ ہی سا ماحول ہو گیا تھا، ایک بولتے نا اجالا، ایک رونق، ایک نور، ویسا ہی لگ رہا تھا گھر میں، تکبیرات لگانے سے صبح سے جو عبادتیں جو چل رہی تھی نا الحمدللہ رب العالمین، لیکن پھر وہ 10 دن جائے گا تو ایسا دکھا کہ بس کیونکہ ہم اللہ کے جو منانا تھا، ہم اللہ کو جو اللہ کے ہم کو قریب ہونا تھا، وہ دن چلے گئے، اس کا بہت تکلیف ہوئی باجی، لیکن الحمدللہ باجی کی ایک دل کو یہ اطمینان ہوا کہ میں پورے جو بھی آپ کلاس میں بتائے تھے، جو بھی آپ نے کیا تھا الحمدللہ وہ سب ساری چیزیں مکمل ہو گئی۔ جزاک اللہ خیر آپ کو اور ہمارے سارے ٹیم ممبرس کو، اللہ صحت اور عافیت سے رکھے، اللہ ہمیشہ آپ کو ہمارا موٹیویشنل ہمیشہ بولتے نا سپورٹ ہے آپ لوگ، کہ آپ ایک ایک چیز ہم کو اتنی آسانی سے دے دے کہ معین ہو گئی تھی کہ ہاں فون کھولو یہ پڑھنا ہے بس، ہاں جیسے آپ کو یہ پڑھنا ہے ہم کو بس، ہاں یہ تکبیر لگانا ہے ہم کو بس، یہی چل رہا تھا، فون جب بھی کھل رہا تھا میرا اسی کے لیے کھل رہا تھا تقریباً، تو تکبیرات، دعائیں اور اذکار کے لیے باجی۔
अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर बाकी। भैया की मैं अल्लाह खैर आप सबकी दुआओं का। वाकई जैसे कि सलमा ने कहा, रूह भी निखर गई हमारी ना। मतलब इतनी ज्यादा इबादत में दौड़ दौड़ के कर रहे थे ना, माशाल्लाह सब लोग। तो ऐसे लग रहा होगा कि जिस्म के साथ रूह भी पाक हो गई, पाकीज़ा हो गई रूह ना। इबादतें जी ऐसी होनी, अल्लाह ताला हमको पूरा साल भर ऐसे ही इबादतें करने वाला बनाए। और हम सोच रहे थे कि मोबाइल से दूर रहना है, मोबाइल, लेकिन मोबाइल हमारे लिए यहाँ बड़े फायदे की भी चीज था कि हमने इसका सही इस्तेमाल अगर किया था तो ये हमारे लिए बड़े फायदे की चीज बन गया ना। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे लिए वाकई वाकई सोशल मीडिया भी हमारे लिए एक नेमत की तरह अल्लाह ताला ने भेजा। जो जो लोगों के लिए नुकसान है तो है, लेकिन हमारे लिए तो बहुत ही फायदा इससे मिला। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी। आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए, हाँ, जुवेरिया एहतशाम। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी ये 10 दिन जिल हज के बहुत अच्छे गुजरे। मतलब बचपन से मम्मी सिखाए थे अरफात के दिन रोजा रहना, उसकी फजीलत थी। तो आज तक बड़े हुए तक वही था, बस 9 अरफात को रोजा रहना, 9 अरफात को। कुछ साल से सुन रहे थे कि नहीं 10 साल 10 रोजे रहना अफजल है, अफजल है। तो मगर उतनी फील नहीं आ रही थी, इतनी इम्पोर्टेंस फील महसूस नहीं हो रही थी। पर आपके मतलब सोच लिए थे, इरादा तो कर ली थी मैं पूरे रहेंगे, पर 3 4 रोजे रहने के बाद तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। डिहाइड्रेशन हो गया था, तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी। तो आगे की 2 3 तो नहीं रह सकी, अरफात की रही। तो वो 2 3 दिन में तो इतनी तबीयत ख़राब थी, मैं उठ भी नहीं सक रही थी, एडमिट भी हुई थी कुछ दिन। तो जो 3 4 दिन पहले के थे, मैं अब कुछ नहीं कर सकी, तो तकबीरात लगा दी थी सुबह से शाम तक, बच्चों को बोल दी थी इसका मतलब डबल सवाब है। आप जितना गुनाह भी उतना है, नमाज छोड़ने पे एक मतलब जितना सवाब मिलता है, आप डबल है, आप लोग भी करिए। और जबान पे हमेशा मतलब ये आपकी क्लासेस सुन के ही वो दुआ ही, या मुक़ल्लिब बिल्कुलुब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, बस लगातार वही दुआ मेरे जबान पे आ रही थी। बस मैं सोची कि इससे अच्छी दुआ कोई है ही नहीं, बस पढ़ती जा रही थी, पढ़ती जा रही थी, इबादत हो नहीं हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस बार इन दिनों की फजीलत का बहुत ज़्यादा एहसास हुआ। दिल में फ़िक्र हो रही थी, तड़प हो रही थी, अगर घर में मसरूफियात बच्चों की वजह से या काम में थे। तो ये मालूम हुआ कि जानिमाज़ बिछा के नमाज़ें पढ़ने से कोई इबादत नहीं है, कि चलते फिरते छोटे मोटे नेकी किसी के लिए काम करना या किसी के खुश करना, मतलब मुस्कुरा के देखना भी, जैसा आप बताएं छोटी छोटी नेकियों पर भी फोकस करें हम लोग। तो किचन में काम करते करते मुसलसल तकबीरात इस्तगफार पढ़ना, और घर वालों की खिदमत भी करना, अल्लाह को ये भी अल्लाह को राज़ी करने की उसमें है। और जो जो हो सका ज़्यादा सोशल मीडिया से दूर, नमाजें हुई, ये कर सकी मैं। और वही 2 3 दिन ज़रा मेरे वो हो गए तबीयत ख़राब होने से, वरना मैं स्टार्टिंग के 3 4 रोज़े तो रही थी खुशी से, सोची थी पूरे रहूंगी। तो अब तक यही था लाइफ में कि अरफात और ईद की तैयारी, ईद की मतलब वो कपड़े खरीदना, शॉपिंग करना, ईद आ रही ऐसा था। मगर अब समझ आया कि ये 9 दिन भी मतलब इतने फजीलत है, इतने हदीस है इनके ऊपर। तो फिर इबादत करना इतना इम्पोर्टेंट है। तो बहुत तकलीफ हो रही थी ये दिन ख़त्म हुए। अरफात के दिन तो इतना मतलब खुद से रोना आ रहा था, दुआएं करना था। तो सबसे अल्हम्दुलिल्लाह दुआएं करने मुश्किल होती है, याद नहीं आते एंड टाइम पे, जब जानी नमाज पे बैठते तो जो रोज़ के हैं वो आ जाती ज़बान पे, पर जो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट दुआएं तो वो अल्हम्दुलिल्लाह ग्रुप के ज़रिए इतने सारे पीडीएफ्स आए थे, पूरे पूरे वही पढ़ के मैं दुआ कर ली। पूरे उसमें वालिदैन के लिए थे, फैमिली के लिए थे, बच्चों के लिए थे। तो अल्लाह का शुक्र है, वो जो मतलब हमेशा तो फॉरवर्ड तो हर कोई करता, मगर इतने सारे ग्रुप्स में यहाँ वहाँ चले जाते, मिलते नहीं, तो एक जगह ग्रुप में रहने से सिर्फ मैं तो सीधा डॉक्यूमेंट्स में गई, पूरे वही दुआ करी इतने। और उसके आगे फिर मैं सोची कि बस जो भी थे दुआएं इसमें ही है, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हो गए। एडमिन्स के लिए शुक्रिया कि आप लोग ढूंढ ढूंढ के इतने अच्छी दुआएं भेजे। और आपका टीचर, आपका तो मैं क्या बोलूँ, आप बस नज़रिया बदल दिए ज़िंदगी का, इस्लाम और दीन के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बस शुक्र करी मैं कि आपके ज़रिए मैं ज्वाइन हुई, मेरे ज़रिए सब ज्वाइन हुए। खुशी होती कि आप हम लोग को इतने सारे लोगों को लेके चल रहे, हमारे लाइफ बदल गए, नज़रिया बदल गया अल्हम्दुलिल्लाह। बस और मैं यही बोलना चाहूँगी, बस इंशाल्लाह दुआ करी कि फिर और आगे के साल इंशाल्लाह अल्लाह ताला हयात देंगे तो पूरे रोजे रहेंगे, और एक हर दिन अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे।
माशाल्लाह माशाल्लाह, आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। ये माशाल्लाह, देखो कि जुवेरिया बीमार होने के बावजूद भी इतनी नेकियां, जुवेरिया आप बिल्कुल ये नहीं सोचना कि मैं बीमार हो गई तो मेरी इतनी नेकियां कम हो गई, बल्कि आप, अल्लाह ताला को पता है कि आपको कैसे नेकियां देना है। तो जब हमको कांटा भी चुभता है तो उसका भी अजर मिलता है ना। तो आप बीमार जी हो गई, एडमिट हो गई, तो आपका रोजे तो छूट गया, लेकिन आपने उसको, हमको नहीं पता कि अल्लाह ताला ने आपको कितना अजर दिया होगा उसका भी, और अल्लाह ताला ने कितने दर्जात बढ़ाए होंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह, कि ये बच्चियां माशाल्लाह, इतनी कम उम्र बच्चियां छोटे छोटे बच्चों को लेकर घर के काम काज करते हुए इबादतें कर रही थी। मुझे बहुत खुशी है माशाल्लाह। आई एम प्राउड ऑफ यू। अल्लाह ताला जज़ाकल्लाह। आपको ऐसे ही नेकियों पर कायम रहने वाला बनाए। अल्लाह ताला हमारे, ये जैसा अशरे जिलहज्जा गुजरा ना, अल्लाह ताला हमारा पूरा साल वैसे ही गुजरे। आमीन या रब्बल आमीन आलमीन। आमीन। जैसे कि इन्होंने कहा कि बस या ये दुआ मुकल्लिबल, चलती रही, यार मुखल्लिबिल कुलूब, ये वो जबान पे वही आ रही थी। मैं बोली इससे अच्छी दुआ ही नहीं, बस दीन पे, रास्ते पे मजबूत करिए हमारा दिल। तो होता ना कि कोई और दुआ जब हम पढ़ते हैं तो हमको लगता है अरे ये दुआ से अच्छी कोई दुआ नहीं। और कोई दुआ जब जी नजर के सामने आती है, ऐसा लगता है अरे ये दुआ कितनी अच्छी है, इससे अच्छी कोई दुआ नहीं है। तो कभी कभी हर दुआ पे इंसान ना अटक जाता कि अरे यही पढ़ूंगा। फिर मैं वाकई वो दुआएं भी ऐसे हार्ट टचिंग थे। और मैं वही सोचती हूँ कि पहले हमें दुआ करने का सलीका कहाँ आता था, अब दुआ करने का भी सलीका भी आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने सिखा दिया ना, दुआएं भी भेज जी दी, जी। दुआओं का तरीका भी सिखा दिया, कैसे दुआ करना है, आजिज़ी और इनके सारी सिखा दी अल्लाह ताला ने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए रेशमा आसिफ। जी हाँ, ये इस पर सभी बहनों ने बहुत अच्छा अपने अपने ख्यालात का इजहार किया। तो मेरे लिए भी जो इस बार जो गुजरा है अपना अशरा ज़िल हज, पहले के बनिस्बत बहुत ज्यादा इसमें तब्दीली थी आपके। और और ऐसा होना भी चाहिए। मेरे सारे ग्रुप के जो मेंबर्स है उन सबका जो इतना अच्छा गुजरा, वो ऐसा होना भी चाहिए। किस लिए? क्योंकि आपने कई दिन पहले ही, जैसे ही ये दिन आने वाले हैं, आपने इतना अच्छा रिमाइंडर करवाया, सेशन रखा एक, और सबको उसके ऊपर कहने के लिए कहा। फिर उस पे आपने सबकी हिम्मत अफजाई की, फिर आपने उस पे ग्रेड्स भी दिए। और आप जब इतना अच्छा इंतजाम आप कर रहे हैं तो फिर इंशाल्लाह सभी बहनों को इतना अच्छा समझ में भी आया ये सब करने के लिए। और सभी के जो अच्छे से गुजरे हैं, जो जब सब अपने रोते हुए, सब आंसू बहाते हुए जब ये सब बयान कर रहे, तो अल्लाह ताला कितना नहीं खुश हो रहा होगा आपसे और इस क्लासेस एडमिन के सारों की जो मेहनत है। ये मेहनतों का नतीजा जो है, हम सब के लिए इतना ज्यादा तब्दीली आई हमारे अखलाक में, और हमारे जो जिंदगी अमल जो हमारे जिंदगी के हो रहे हैं उसमें जो तब्दीली आई, उसमें सब ये सबका क्रेडिट आप सबको जाता है, आपके पूरे ग्रुप एडमिन और आपको। और सारी बहनों का जो लोग जो इबादत हुई, उनका अल्लाह ताला के पास जो अजर होगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम सबका जो अजर होगा, अल्लाह जो है हमारे लिए बहुत अच्छा है, हमारे किस्मत करे आखिरत और दुनिया के भी। तो और हमको कोई किताबें खोल के या किताबें जमा करके, जैसा हम पहले के दिनों में पढ़ते थे, पिछले सालों में जो हमें किताबें रख लेते थे दुआओं की उसकी, अभी इन किताबों की हमको कोई जरूरत नहीं है। हमारी किताबें जो है वो हम रखे हुए हैं। ये ग्रुप जो है आप जो बनाए हैं, बस यही हमारे लिए कई किताबों का मजमुआ हो गया। एक्चुअली जो देखा जाए कि हमको जो भी हदीस के साथ कोट किए हुए दुआएं मिलते, और जब हम इसको दूसरों को भेजते हैं तो भी वो लोग भी जो है उस पर बहुत ज्यादा, मतलब उन लोग को भी नहीं पता होता कि अच्छा ये भी है, ये भी है। जैसा हम ताज्जुब कर रहे कि आपके इस ग्रुप में जो है, जो भेज रहे हैं आप लोग, इतना जो रिमाइंडर कर रहे हैं, आप लोगों की जो मेहनत है वो जब हम दूसरों को भेज रहे हैं, तो वो लोग भी जो है उनको भी सरप्राइज हो रहे हैं। वो लोग कि अच्छा अपने पास इतना ज्यादा है। और ये भी मैसेज आपका जो आप जब ये जो सेशन भी रखे तो उसमें जब पता चला कि ये सिर्फ जानवर की कुर्बानी ही इस दिन नहीं है, बल्कि इसमें हसद, सब अखलाकी बुराइयां, नफ्स की बुराइयां, सबके जो है उसमें कुर्बानी करना है। तो ये भी इतना अच्छा रिमाइंडर था जो हमारे को, जैसा आप ये जो भी हमारे जो दुआएं हुई, जैसा हमने तहज्जुद भी पढ़ा, फिर उसके बाद फजर भी, फिर उस बीच में भी हमने दुआएं की, फिर नमाज दुहा के भी हमने वो भी अदा किए, फिर मगरिब से असर से मगरिब तक भी, और फिर हम बीच में
مطلب اس پہ ٹی وی پر ہم وہ عرفات کے دن بھی جو ہے ہم ان کا بھی چینل بھی ہم لگا کے دیکھے تاکہ ہم کو اور مطلب فیل ہو کہ دیکھو یہ کس طرح سے عبادت ہو رہی ہے، اتنے سارے لوگ جمع ہوئے، تو سب کو مطلب بچوں کو سب کو، اور ہمارا جب حج بھی ہوا تو ہم کو ایسا دل میں خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ ہمارا حج پھر سے دوبارہ ہو، تاکہ آج جو ہم کو معلومات ہوئے، آج جو ہمارے پاس اتنی دعائیں ہیں، اتنی اچھی اچھی دعائیں ہیں، وہ ہم پھر سے ایک بار موقع ملے تو پھر سے یہ کریں، چیزیں ہم کو بتا دیے کہ ہم اپنے بچوں کو، دعاؤں کو بھی ہم یہ بتا سک رہے، اور جو اس کا جو شکر کرنے کا اور نعمتوں کا جو ہم آپ نے جو دعاؤں میں جو ذکر کیا ہے ویسا جو بتایا ہے، اس سے ہمارے دل کو لگ رہی ہے، جیسا پہلے ہم سنتے تھے، لیکن اب جو آپ نے بتایا تھا کہ دل کی گہرائیوں سے، دل کے سے جو دل میں جو اتر رہی ہے، وہ اب ہو رہا ہے ایسا ہمارے ساتھ، کہ ہم صرف سنتے آ رہے تھے، لیکن اب ہم دل سے اس کو سمجھ رہے ہیں، اور دل کی گہرائیوں سے ان سب دنوں کی عبادتوں کو ہم جو ہے جان رہے، اور آپ ایسا کوئی موقع نہیں چھوڑتے، آپ جب عبادتیں ہم کو کرنا ہے تو جو ہے اس کو ہمارے کو پہلے سے ہی ریمائنڈر دیتے، اور جیسا پچھلے آیت میں 55 سورہ اعراف کی جو آیت ہے، اس میں بھی آپ نے اتنی ڈیٹیل بتا دی کہ ہم کو کیسے دعا مانگنا ہے، یہ بھی ہم آیت پہلے پڑھے تھے ہوں گے، لیکن اس مرتبہ اس موقع پہ جب آپ نے پھر سے دوبارہ اس کو ریمائنڈ کرایا، تو اس سے تو ہم کو بہت اچھے سے سمجھ میں آیا کہ نہیں، دعائیں انکساری سے، عاجزی سے، چپکے چپکے روتے ہوئے مانگنا ہے جو اللہ کو پسند ہے، تو اس سے ہمارے اخلاق میں بہت زیادہ بدلاؤ آ گیا، اور آپ لوگوں کا اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت اجر، سب کے لیے دعائیں ہیں، سارے گروپ ممبرس کے لیے ہر دعا میں برابر ہم جو ہے سب کو، اپنے کلاسز کے سب جو ہے جتنے بھی شامل ہیں، سب کو جو سنتے ہیں کبھی یا پھر ختم قرآن کے جب تھے، سب کے لیے دل سے دعائیں نکلی، اور آخری میں یہ بھی کہوں گی کہ ایک ویڈیو بھی تھا کہ جو ہے ذبح کیے ہوئے بکرے پورے سیڑھیوں پہ چڑھتے ہوئے جنت کی طرف جا رہے ہیں، تو وہ بھی دیکھ کے اتنی خوشی ہوئی کہ یا اللہ، ہمارے بھی جو عبادتیں ہوئی، اللہ تعالیٰ ہم کو بھی ایسی جنت کی طرف سیڑھیوں پہ چڑھاتے ہوئے لے کر چلے جائے۔ تو آپ لوگوں کا بہت بہت جزاک اللہ خیر، بہت خوشی ہوئی، آگے آپ لوگوں کا، آپ کا ساتھ ہمیشہ ایسا ہی رہے، اور ہم سب گروپ ایسے ہی بڑھتا جائے، اور سب دینی سسٹرز سب ایک دوسرے کو ریمائنڈر بھی کرتے رہیں، اور آپ کے جب یہ جو میسیجز تھے، وہ مجھے کبھی لگتا ہے کہ شاید اتنا سارا ایک ساتھ وہ لوگ نہیں پڑھیں گے، تو میں اس کی فوٹو لے کے اس کو آدھے دعائیں بھیجتی ہوں، پھر 2 دن کے بعد باقی کی دعائیں بھیجوں، تاکہ سب فائدہ اٹھا سکے، کوئی وقت کی کمی سے اس کی وجہ سے اس کو چھوڑے نہ، تو ایسا بھی میں جو ہے آگے بھیجی، اور جو ہے آپ لوگوں کا وہی مطلب ہر دعا، ہر عبادتیں جو بھی ہوئی وہ بہت اچھے لگے، صدقہ بھی کیا، خیرات بھی کیے، اور جو ہے میٹس کا بھی بہت خیال رکھا گیا اس مرتبہ، جو بھی چینجز ہے نا، بس یہ گروپ اور جو ہے ایڈمن اور آپ کی وجہ سے ہم جو ہے بادلوں کو جیسا ہانک کے لے کر جاتے، اس طرح آپ ہم کو ہانک کے لے کے جا رہے جنت کے راستے پر۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیرن کثیرن کثیرا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ہماری اس نیکی کو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں ملائے، جنت کے کپڑے پہنائے، جنت کے زیورات پہنائے، اور جنت میں اعلیٰ محل عطا کرے ہم سب کو، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے آپ سب کو، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ چلیے، میں نے سوچا تھا کہ آج سورہ اعراف کی 5 آیتیں لوں گی، لیکن ماشاءاللہ سے آپ لوگوں کی باتیں سننا مجھے اتنا اچھا لگ رہا ہے کہ اتنی دوڑ لگائی ہے آپ لوگوں نے، مجھے اندازہ بھی نہیں تھا کہ ماشاءاللہ ہماری بہنیں اتنی دوڑ لگا رہی ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ سب کی دوڑ کو قبول فرمائے۔ چلیے نیکسٹ، انت النور۔ جی انت النور، آپ کا مائک نہیں کھل رہا ہے۔ چلیے فوزیہ شاہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
ماشاء اللہ تبارک اللہ جزاک اللہ خیرن کثیرہ. آپ سب سسٹرز کا یعنی کہ اتنی پیارے دعائیں جو ایک دوسرے کے لیے کرے ہم لوگ، میں تو بتا ہی نہیں سکتی. ماشاء اللہ الحمدللہ سب اپنے استاذہ یعنی کہ اخیلا تبسم کو کریڈٹ جاتا ہے، جیسے میں کہ سب پورے بہنوں کا یعنی کہ اتفاق کرتی ہوں. ماشاء اللہ الحمدللہ پورے بہنوں کی جو باتیں، جو ان کا ایکسپیرینس سن کے میرے تو آگ بھر آئے. ماشاء اللہ تبارک اللہ. اور یہ قربانی ایسی ہے جو آپ اظہار یعنی کہ اللہ کو یعنی کہ کتنی محبت تھی آپ کی، جو اپنی پسندیدہ چیز انہوں نے قربان کیا، آپ ابراہیم علیہ السلام. تو ہم کہاں ہیں، ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں، کبھی ریئلائز ہوتا کبھی ریئلائز نہیں ہوتا. الحمدللہ جب آ گیا تو ہم اللہ کا اتنا شکر ادا کر رہے ہیں کہ بس الحمدللہ اس کلاس سے جڑ گئے ہیں. اور پہلے تو اتنی عبادت نہیں ہوتی تھی ٹو بی فرینک، یعنی کہ جب ٹین ایجز میں تھے بس ایک ہی روزہ رکھتے تھے اور بقرہ عید کٹنا ہے، کھانا ہے، پہننا ہے، دیٹس اٹ. اس کے بعد میں دھیرے دھیرے جب بچے بڑھتے گئے، ہم کلاسز جوائن ہوتے گئے، چھوڑے پکڑے ایسے ہی ہوتے ہوتے تھوڑا بہت سیکھ لیے تھے الحمدللہ. لیکن اب 2 سال سے اتنا ایکسٹریم ہو گیا ہمارے یعنی کہ تقویٰ کا لیول اور بھی بڑھانا ہی چاہیے انشاءاللہ تعالی. تو اس میں دعائیں، نوافل، عبادتیں یعنی کہ ہر چیز الحمدللہ. یعنی کہ کووڈ میں میری میاں رکھے تھے 10 دن کا روزہ، پھر گیپ آ گیا، پھر اس بار رکھی 5 روزے میں میری بہت طبیعت خراب ہو گئی تو ہمیں کو چھوڑنا پڑا. پھر عرفات کا تو اتنا اہتمام کیا ہم لوگ گھر والوں نے الحمدللہ. سب یعنی کہ آپ کے ریمائنڈر سب دیتے گئی بچوں کو الحمدللہ، دیکھو بیٹا اس کی فضیلت یہ ہے، اس کی فضیلت یہ ہے، یہ پڑھو، یہ دعائیں کرو. اور اتنا پیارا سما ہو گیا تھا عرفات کے دن، میں کیا ہی بتاؤں، اتنا نور. اور میں بچیوں میری دونوں بہوؤں کو بھی بول دی تھی، بیٹوں کو بھی بول دی تھی، کوئی کام نہیں، بس دعا بس. تو یعنی کہ آنسو نہیں رک رہے تھے الحمدللہ. یعنی کہ اتنی پیارے دعائیں جو ہم لوگ کو جو ہے نا ملتے رہے ہیں آج تک کے بھی ابھی چل رہے ہیں الحمدللہ. اللہ کا بڑا احسان ہے. لائقین نے مانیں پورے سسٹرز بھی اتنا پیارا بولے تو ہم کو اتنی وہ فکر ہی نہیں تھی. اب اس وقت اتنی لگاؤ ہو گیا کہ بس ایک بھی اگر ہم آیت چھوٹ رہی تو ارے یہ آیت میں ہوگا کیا ہوگا، چلو ایسا 10 پارے بھی پڑھی، مگر اس بیچ میں بولی ارے یہ آیت میں کچھ تھا نا، کچھ بولے تھے ٹیچر، تو فوری میں آ کے کہ اس کی تفسیر بھی دیکھتی تھی. تو الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے. میں کیا ہی بتاؤں، ماشاء اللہ تبارک اللہ. بہت عبادتیں کرے اور سب کے لیے دعا کرے. بس میرا اتنا بہت اگر بولنے بیٹھے تو بہت ہے الحمدللہ. اس میں تکبیرات ہر چیز ماشاء اللہ ہو گیا. اور ویسے بھی جیسا بولتے نا جیسا بچہ پیدا ہوتا ویسے ہی یعنی کہ اس کے تو گناہ کچھ نہیں ہوتے، ویسی فیلنگ آ رہی تھی کہ بھئی الحمدللہ ہم سب چیز سے پاک صاف ہو گئے کیا. اور ویسے ہی الحمدللہ آگے بھی ایسی اللہ ہمارے ساتھ عبادت کروائے اللہ تعالیٰ. میں تو یہ دعا کرتی ہوں الحمدللہ، بس یہی دعا کرتی ہوں الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، یعنی کہ ہم مرتے دم تک اللہ تیری عبادت میں مشغول رہیں، بس بھٹکا مت بس اللہ. انشاءاللہ آمین. تعالیٰ جزاک اللہ خیرن کثیرا. تبسم ماشاء اللہ الحمدللہ. آمین بھیا کی مائی ڈیئر فوزیہ. شکریہ. ماشاء اللہ. چلیے نیکسٹ ہے نورین. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم جزاک السلام. اللہ خیر میم. اب آپ کو تو سب معلوم ہے میری لائف کے اپ اینڈ ڈاؤنس. اب یہ جیسے ہی ذوالحجہ اسٹارٹ ہوا، میں پریپئر تو پوری طرح سے اچھے سے عبادتوں میں کے لیے تھی، لیکن گھر کے مطلب حالات ہیلتھ وائز جو ایشوز چل رہے تھے اس کے وجہ سے تھوڑی بہت سی رکاوٹیں آئیں. روزے تو نہیں ہوئے میم میرے، لیکن الحمدللہ جو دعاؤں کا جو طریقے جو آپ بتائیں نا ماشاءاللہ وہ تو سب کرے، اور الحمدللہ بہت لوگوں کو بھی موٹیویٹ کرے. اور آپ جو بولتے تھے نا صرف انوائٹ کریے آنا ان کے لیے، اللہ تعالیٰ اگر ان کو بلانا چاہے تو ہی وہ لوگ آئیں گے. تو الحمدللہ مطلب کوئی بھی چیز پہ اگر کوئی
آگے نہیں بھی بڑھ رہا تو بار بار ان کو ریمائنڈ کرتے جانا کہ یہ لو، یہ دن بہت بہترین دن ہے، قبولیت کے دن ہے، روزے رکھنا ہے، دعائیں مانگنا ہے، ہر چیز کرنا ہے بول کے۔ الحمدللہ سب کو جو ہے آپ کے میسیجز اور کافی دوسرے کلاسز میں بھی میں جڑ گئی میم، تو بہت سارے ایسے چینجز آ گئے لائف میں الحمدللہ۔ اس ٹائم روزے نہیں ہوئے میم، لیکن کوئی ذرا رتی بھر کا افسوس نہیں ہے، بس یہ دوسری چیزوں سے اللہ کو راضی کر لیا الحمدللہ، بول کے ایسا اطمینان ہو گیا۔ آپ کے جو باتیں رہتے نا، یہ کر لے تو اتنا اجر اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، تو ویسے ہی کر لے۔ میں ابھی آج تو اسپیچ کے لیے تو پریپئر نہیں کری تھی میم، لیکن ویڈیوز کے تھرو اور آپ کے سیشنز جو آپ لیے تھے نا ذی الحجہ کے، اس میں سنتے سنتے یہ سب چیزیں ایسا فارورڈ کری تو سب کو بہت پسند آیا۔ سب لوگ جو ہے آج کیا کرنا، کیا دعا ہے کچھ پڑھنے کو، ایسا ہے کیا بول کے ایسا سب لوگ جو ہے ریکویسٹ کر رہے تھے، تو الحمدللہ پوسٹ کر رہی تھی میں بھی، اور خود بھی کر رہی تھی، بچوں سے بھی کروا رہی تھی۔ میرے ہسبینڈ کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، تو خدمت کی بھی اللہ تعالیٰ رکھ لیے نا، اللہ تعالیٰ جو ہے کسی کو ہنس کے بولنا، کسی کے بیمار کی تیمارداری بھی کرنا، وہ میں ویسا سوچ کے خوش ہو جا رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ شاید میرے سے یہ طریقے سے میرے درجات کو اللہ تعالیٰ بڑھائیں گا، میرے نیکیوں کی لسٹ میں ایڈ آن کریں گا اللہ تعالیٰ بول کے ایسا سوچ لے رہی تھی۔ کچھ پریپریشن تو اتنا نہیں کری، لیکن ذرا حفظ کریں گے سورے ایسا بول کے ایسا انٹینشن رکھ لی تھی، اور دعائیں تو ایسے اچھی طرح سے آپ جو پوسٹ کر رہے تھے وہ شیئر کرے تو سب لوگ واپس جو ہے اور کچھ ہے پڑھنے کا، اور کچھ ہے کیا پڑھنے کا بول کے ایسا ہو رہا تھا الحمدللہ۔ جزاک اللہ خیر میم۔ میں ویا کی نورین، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند تندرستی عطا کرے۔ ضرور ضرور انشاءاللہ۔ روزے نہیں بھی رکھے تو بہت ساری نیکیاں تھیں ہمارے پاس۔ اب کسی کے ہیلتھ ایشوز ایسے تھے کہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتے تھے۔ مجھے پتا ہے کہ آپ کو مائیگرین کا پرابلم ہے، اور جو لوگ مائیگرین کا پرابلم جن کو ہوتا ہے ان کا بہت زیادہ سر میں درد شروع ہو جاتا ہے روزہ رکھنے سے۔ اللہ تعالیٰ بھی بہتر جانتا ہے، اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ بندے کو کیسے اجر دینا ہے، اور انٹینشن ہے اگر آپ کا پہلے سے تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر بھی آپ کو ضرور دے گا۔ اور یہ ہے نا کہ ایک بات آپ لوگ یہ یاد رکھیں کہ اگر ہم اکیلے بیٹھیں، اگر ہم کہیں اپنے آپ کو بزی نہ رکھیں، جیسے کہ نورین نے اپنے آپ کو کلاسز میں بزی کر لیا تو کہیں کسی حد تک دکھ کم ہو گیا، لیکن یہ ہے کہ دکھ تو رہے گا، ظاہر ہے وہ دکھ کہیں جائے گا نہیں، لیکن کم ہو جاتا ہے۔ اور خالی ہم جب بیٹھتے ہیں نا تو شیطان ہمارے دماغ پہ وہ چیزیں ڈال کر، ہتھوڑے مار کر ہمارے دل میں نگیٹیوٹی پیدا کرتا ہے۔ تو یہ چیزوں سے ہم کو بچنا آ گیا الحمدللہ۔ قرآن سے جڑنے کے بعد بہت ساری کلاسز سے آپ لوگ جڑ گئے ماشاءاللہ، تو یہ آپ لوگوں کے لیے اچھا ہوگا کہ آپ لوگ بزی ہو گئے، آپ کا مائنڈ ہر وقت کہیں نہ کہیں دین کے کاموں میں، دین کی باتیں سننے میں آپ لوگوں کا مائنڈ بزی ہو گیا، تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اچھا پلس پوائنٹ رہا ہے۔ تو جس کی وجہ سے آپ لوگ کسی کے والدین میں سے کسی کا والدہ کا انتقال ہوا، بہت ساری ہماری بہنیں ہیں ایسی، ریسنٹلی کسی کے والدہ کا انتقال ہوا، کسی کے ماما کا ہوا، کسی کے بیٹے کا ہوا، کہیں نہ کہیں کسی کے شوہر کا ہوا، کچھ نہ کچھ ہے۔ اب کوئی یہاں پہ ایکسپوز کرتا ہے، کوئی نہیں بھی کرتا ہے، لیکن یہ ہے کہ دعاؤں کی وجہ سے نا ہم اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہوتے ہیں، اور ہم اپنے اپنوں کو بھی ہم گفٹ پہنچا رہے ہوتے ہیں، یہ بھی ایک بات اچھی ہے الحمدللہ الحمدللہ۔ چلیے امت النور، آپ ٹرائی کریے، آپ کا مائک کھل رہا ہے کیا؟ جی امت النور ٹرائی کریے، مائک کھل رہا ہے کیا؟ چلیے عمل آپ بول دیجئے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاذہ۔ وعلیکم السلام مائی ڈیئر۔ ہاں بہت خوشی ہو رہی ہے آج سن کے۔ آپ کو پتا ہو، میں بتا دوں کہ میں بہت دنوں مطلب انڈیا تو آئی ہوئی ہوں، وہ اس ٹائم میرا جو ہے اصل میں بیٹی کا کلاس چلتا ہے، کلیش کر رہا ہے ٹائمنگ، اور اس کی وجہ سے میں اتنی پریشان تھی، مطلب میں کسی طریقے سے بھی مطلب یہاں پہ بیٹھ کے میں آتی ہوں، اس کو جمناسٹک اور اس کی اسپورٹس کی سوری اسکیٹ کی کلاس دو نا، اس نے سمر کا کیمپ جوائن کرا ہوا ہے انڈیا میں، تو یہ کلیش کرتا ہے، تو میں تب بھی مطلب وہاں باہر بیٹھ کے سنتی ہوں، اور میرا مطلب بہت مشکل سے ہی ایسا ہوتا ہے کہ میں مطلب
اپنے مطلب دین کے لیے میں 10 days کا تو یہ بولوں گی کہ جو یہ کلاس کرنے کے بعد جو میری پرسنالٹی میں پازیٹیوٹی آ گئی ہے بہت زیادہ، جو مطلب پہلے سے میرے اندر بھر چکی ہے، اور پھر جو مطلب دین کا آلریڈی مطلب صلاح کا میں نے اپنا الحمدللہ سب ایک دم پرفیکٹ کر رکھا ہے کہ مطلب ٹائم سے پڑھتی ہوں، اور مطلب تسبیح میرے اندر خود سے اندر سے ہی چل، جیسے مجھے احساس ہوتا ہے ارے میں تو فری ہوں تو خود بخود تسبیح، مطلب ایسا نہیں میرے انوائرمنٹ ویسا ملے یا نہ ملے، مطلب یہ کلاس کرنے کے بعد یہ ایسا ہو گیا ہے کہ مطلب ایک اندر سے خود ہی سے احساس ہے کہ مطلب نہیں پڑھتے ہیں، اس میں بزی رکھتے ہیں تو ثواب ملے گا اور مطلب اچھا لگتا ہے، اور ایک تو وہ مطلب مجھے ایسا تھا کہ 10 دن میں، ہاں جیسے آپ جتنا بتایا اس لیول تک تو شاید میں پہنچ گیا، بہت دور دور تک نہیں پہنچی، لیکن تب بھی ایک اطمینان ہے کہ مطلب وہ کلاسز سے جس حساب سے میرا انوائرمنٹ مطلب اتنا مشکل ہے کہ میں مطلب پڑھ سکوں کیونکہ بہت بزی چل رہا ہے میرا، تو میں جتنا مطلب بیچ بیچ میں سے ٹائم نکال کے پرانا سن لیتی ہوں، اور مطلب پھر میں مطلب جہاں پہ جیسے کلاسز لائیو چل رہی ہوتی ہے تو بھی جو ٹائم جیسے ملتا ہے، جیسے ابھی میں نے اپنی بیٹی کو ٹرانسفر کیا ہے وہ جمناسٹک سے، وہ اسی لیے میں آپ سے مطلب میں نے میسج میں لکھا تھا کہ مجھے مطلب موقع دیں بولنے کا، کیونکہ ہو سکتا ہے پھر بیچ میں اس کو پہنانا اسکیٹ کا سب چیزیں پہنانی تھی تو مجھے موقع نہ ملتا، پر مجھے بولنے کا اتنا میں نے سوچا نہیں تھا کہ میں بولوں گی، لیکن سب کی باتیں سن کے اتنا اچھا فیل ہوا، مطلب میں نے اتنا اچھا لگا مجھے کہ میں نے کہا نہیں میں بھی بولوں گی، میں بھی بتاؤں گی اپنا مطلب میری کیسی کیفیت ہے اور میرا مطلب میں کیسا فیل کر رہی ہوں، اور میں نے کیا کیا چیزیں سیکھی ہیں، تو اسی لیے میں نے پھر یہ میں نے بولا، اور میں نے جو ہے تسبیح بہت پڑھی، مطلب جتنا بھی میں مطلب کام بھی کرتی رہی تو اگر بزی بھی ہوں تو میں جو موقع مل رہا تو اندر میری تسبیح مطلب چلتی رہی، اور پھر قرآن شریف کی تلاوت جتنا مجھے جو سورے مطلب من پسند ہے میری، جیسے سورہ ملک اکثر مطلب روز تو نہیں کہوں گی لیکن ہاں کوشش کی ہے رات میں پڑھنے کی، مطلب زیادہ تر، اور سورہ یاسین پڑھنے کی کوشش، سورہ یاسین پڑھی ہے، سورہ یوسف پڑھی ہے، اور صدقہ بہت زیادہ نہیں کر پائی لیکن جتنا پاسبل تھا میکسیمم اتنا صدقہ بھی کیا، اور مطلب نیکیوں میں زیادہ، اور میرا اتفاق سے میرے روزے بھی چھوٹ گئے، مطلب اس ٹائم پہ میرا ٹائم سٹارٹ ہو گیا تو میرا روزہ بھی چھوٹ گیا، لیکن پھر بھی مطلب یہ تھا میرے دل میری سب چیز مطلب ایسا تھا کہ نہیں جو اتنا میکسیمم میں پاسبل ہو سکتا ہے میں کروں گی، مطلب کیونکہ میرے اندر سے میرے مطلب جذبات ہی اس کے لیے ہمیشہ کے لیے مطلب ویسی فیلنگ دیتے کہ نہیں تم اتنا ہی جتنا کر سکتی ہو کرو، تو میں نے کیا، اور یہ کلاسز بہت بہت زیادہ میری تو پرسنالٹی اوور آل بہت اچھا مطلب میرے لیے کلاس میں نے جوائن کرنے کے بعد میرے لیے بہت اچھا ثابت ہوا ہے، تو میں تو آپ کی بہت بہت شکر گزار ہوں آپ کی، اور میں تو ہمیشہ دعا کروں گی کہ یہ کلاس ہمیشہ ایسے ہی چلتا رہے، اور آپ ہم لوگ کے ساتھ ایسے ہی ہمیشہ بات چیت ہر چیز جو کرتی ہے سب ویسے ہی کرتی رہے، اللہ کرے، مطلب آمین بس یہی کہنا ہے مجھے، آمین۔ آمین آمین ویا کی مائی ڈیئر عمل، جزاک اللہ خیرن کثیرا، اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں کو چینج کر دے، پھیر دے، اللہ تعالیٰ ہم کو دین پر جما دے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ چلیے نازیہ، آمین۔ آمین یا رب العالمین۔ چلیے نازیہ حسن۔ چلیے نازیہ حسن۔ استادہ ان کا مائک نہیں آن ہو رہا ہے، انہوں نے میسج میں لکھا ہوا ہے۔ السلام علیکم باجی، ابھی انمیوٹ ہو گیا۔ جی وعلیکم بس السلام۔ سب لوگ کی باتیں سن کے میں تو بہت ایموشنل ہو گئی، نہیں بولنا چاہ رہی تھی لیکن پھر بھی تھوڑا سا ابھی اوپن کری مائک۔ الحمدللہ باجی، ہم لوگ بھی روزے، نماز اور صدقہ خیرات، دعائیں سب اچھے سے ہوئی الحمدللہ۔ بیچ میں 2-3 دن آپ کو پتا ہے نا میں میسج کری تھی، ہاسپٹل میں تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ پہلے تو میں پریشان ہوگی بیٹی کی طبیعت کی وجہ سے، پھر وہاں پر میں جب قرآن پڑھ رہی تھی، دعائیں پڑھ رہی تھی تو ایسا لگ رہا گھر پہ سے زیادہ میرے کو اچھی عبادت ہاسپٹل میں ہو گئی۔ بچے کی تکلیف بھی دیکھ رہی تھی اور دعائیں بھی کر رہی تھی،
फिर हाजरा अलैहिस्सलाम का वो उनके मुकाबले में हमारी तकलीफ कुछ नहीं थी। तो वो सोच के फिर मतलब हॉस्पिटल में रूम में हम लोग को तो एसी थी, मेरे को रहने के लिए बेड था और सब था समझिए, लेकिन रोज़ा भी रहे। जब हाजरा अलैहिस्सलाम का सोच के याद आ रहा था तो वो कैसा ज़माना था, वो लोग वो सफ़ा मरवा की सही करे इतनी धूप में। बस मैं घर से और हॉस्पिटल से सिर्फ 2-3 चक्कर में गाड़ी में ही परेशान हो जा रही थी, जाने आना, मतलब घर भी देखना, फिर बच्चा उधर भी देखना, इधर भी देखना। तो फिर वो फीलिंग बहुत ज़्यादा मेरे को ये हुई, बच्चे हार्ट टचिंग हुई जब। तो बहुत दुआएं हुई उसके बाद बच्चों के लिए, सबके लिए, आप लोग के लिए, ग्रुप वालों के लिए, सबके लिए। अल्हम्दुलिल्लाह बाजी। फिर जब मैं आके 9th रोज़ा घर पे रही तो ऐसा लगा कि रोजे खत्म हो गए, इतने जल्दी रोजे खत्म हो गए। बच्चे भी बोल रहे थे मम्मा और रोजा है, मैं बोली नहीं बेटा खत्म हो गए, कल ईद है। तो वो लोग भी बोल रहे मम्मा जल्दी खत्म हो गए रोजे। तो बच्चों को भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा लगा रोजा रख के। हस्बैंड भी अपने दोस्तों को बोल रहे थे कि ये 10 दिन इम्पोर्टेंट है, आप लोग भी रोजा रखो। पहली बार मतलब उन्होंने पहली बार रोजा रखे, 9 रोजे रखे। अपने दोस्तों को भी बोल रहे थे कि रमजान के 10 रातें जैसे इम्पोर्टेंट है, ये दिन भी इम्पोर्टेंट है। जब अपने दोस्तों को वो बोलते थे तो मेरे को खुशी हो रही थी। जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। भैया की माय डियर, माशाल्लाह माशाल्लाह। आप सबकी बातें सुनकर बहुत मुझे खुशी हुई और आंखों से आंसू भी गए कि माशाल्लाह कितने हमारी बहनें दीन में दौड़ने वाले हो गए, दीन में कितने ज़्यादा नेकियां करने वाले, और आप लोगों के ईमान के लेवल बढ़ गए, आपके तकवे के लेवल बढ़ गए, माशाल्लाह माशाल्लाह। और नाज़िया हसन को मैं उस दिन देख रही थी कि फ़जर की नमाज का जो मैं लाइव डालती हूँ, मक्का की फ़जर लाइव प्रेयर जो डालती हूँ मैं, तो वो वहाँ से कुरान खोल के वो वहाँ देख रही थी और उसने मुझे वहाँ से बताया कि बाजी ये सूरा चल रहा है, और उसने बच्चे की फ़ोटो भी भेजी कि मैं हॉस्पिटल में हूँ। तो ये कोई एक्सक्यूज़ बनाने वाले ना हर एक्सक्यूज़ बना लेते हैं। अब ये देखिए कि कोई कोई सर्जरी करके आया, कोई हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइज था, कोई बच्चे के लिए था, कोई खुद के लिए था, लेकिन किसी ने भी एक्सक्यूज़ नहीं बनाया। क्यों? क्योंकि उन्हें दौड़ना था ना। और ये देखिए कि वाकई जैसे नाजिया ने कहा ना कि हम तो एसी में बैठ के रोजे रख रहे थे, हम तो फैन में कूलर में बैठ के रोजे रख रहे थे। और हाजरा बीबी हाजरा का देखिए कि कैसी तपती हुई सहरा थी, वो धूप तेज थी और उसमें वो दौड़ रही थी। क्या उनकी अल्लाह ताला ने क्यों क्या उनकी कुर्बानी को देखा होगा, और कैसे उनको क्या उनके हम तो उनके पाँव की जूती तक या धूल तक भी नहीं पहुंच सकते, हम कितनी भी नेकियां कर लें। लेकिन ये देखिए कि हमने भी कोशिश की है बीबी हाजरा की तरह दौड़ने की, कि हमने भी कहीं ना कहीं कोशिश की है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जैसी कुर्बानियाँ दी थी, हम उनकी कुर्बानियों तक तो कभी नहीं पहुंच सकते, लेकिन हमने एक कोशिश तो की है, छोटी सी कोशिश की है हमने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला कबूल ज़रूर करेगा कि ये कोशिश भी हमारी ज़रूर कबूल करेगा अल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप सबकी कोशिशों को कबूल फरमाए। और अल्लाह ताला तो बड़ा क़दरदान है। 5वें पारे में हमने पढ़ा ना कि अल्लाह ताला बड़ा क़दरदान है, आपकी छोटी छोटी नेकियों को अल्लाह ताला पहाड़ की तरह बना देगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला बहुत जज़ाए खैर दे आपको। अच्छा, अब सुमैया का हैंड रेस हुआ है। चलिए, सुमैया बचती हैं तो इनको भी ले लेते हैं। चलिए सुमैया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज के लिए मैं उतना प्रिपेयर तो नहीं करी थी, बट माशाल्लाह जैसे सब सिस्टर्स बोले तो मेरे को भी ऐसा थोड़ा हो रहा था कि थोड़ा मैं भी मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। बचपन से मम्मी हमेशा जैसे जुएरिया बोले कि अरफात का दिन ही रहता, उसमें इबादत करना, लोग हज को जाते, लोग हाजिया इतनी मेहनत करते, इतनी दुआएं करते, इतनी गर्मी में रहते, अपन को घर बैठे खाली रोजा रहना रहता, दुआ करना रहता, ये सब सुनते थे अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर थोड़ा और शऊर आया, उसके बाद फिर शादी हो गई, शादी के बाद फिर बच्चों में उसमें ये थोड़ा मतलब इबादत तो होती थी, मगर ऐसा नहीं। अब अल्हम्दुलिल्लाह थोड़े बच्चे बड़े हो गए, अब सुन रहे हैं, समझ रहे कि भाई मम्मा दुआ करे तक जरा हट जाओ, बोले बाबा के पास रहो, बोले तो वैसा रह रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इतनी एक्साइटेड थी क्योंकि स्पीच कंपटीशन के भी पूरे पॉइंट्स में पड़ी हुई थी।
तो उससे मेरे को बहुत था कि मैं ये 10 दिन तो मैं छोड़ूंगी नहीं, इंशाल्लाह मैं इतनी इबादत करूंगी। मगर अल्हम्दुलिल्लाह 3 रोजों के बाद ही मेरी डेट आ गई, तो मैं एकदम वो हो रहा था अंदर से मायूस। मगर फिर मैं सोची कि नहीं, टीचर बोले चाहे डेट आओ, मेंसेस आओ, कुछ भी आओ, अपन को मुंह से तो इबादत करना है, होठों से तो करना है। तो मैं वो फोन में, टैब में, वो आप पीडीएफ जो भी दुआओं के सब जने भेजे थे वो पढ़ते जा रही थी, दुआ करते जा रही थी, तकबीर लगाते जा रही थी। बेटी को भी बोलते जा रही थी कि पढ़ते जाना है बोल के, जोर जोर से उनको भी याद हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर जैसे ही 8 जिलहज शुरू हुआ, तो मैं और मेरे हस्बैंड हम लोग पूरा रिमाइंड करते थे कि अपन हज के टाइम पे अपन ये दिन आज क्या करे थे, इस दिन अपन ये ऐसा करे थे, यहाँ पे ऐसा गए थे। तो उससे भी एक रिमाइंडर होते गया कि भाई हमारा हज कैसा था अल्हम्दुलिल्लाह। और अरफात के दिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैं जो है सो फजर में उस दिन मैं नहा ली थी मेरा और रोज़ा रख ली थी। तो उस दिन अल्हम्दुलिल्लाह जो मैं दुआ करी बाजी, जो मेरे को दिल को लगी अल्हम्दुलिल्लाह, अभी तक ऐसा दिख रहा मैं इत्मीनान में हमें ख़त्म दुआ कर ली और मेरी वो पहुंच गई, ऐसा दिख रहा मेरे को अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का ऐसा करम एहसान है। और आपका जो रिमाइंडर्स, आपका जो बोलने का तरीका है कि भाई इतना आसान है, इतना आसान है, इतने 5 मिनट नहीं निकाल सकते, 10 मिनट नहीं निकाल सकते, बिजी लाइफ है, शौहर है, बच्चे है, घर है, पकाना रहता, साफ सफाई सब चीज़ें रहते साइड में, मगर अल्लाह ताला को भी याद करना ज़रूरी है, नमाज पढ़ना ज़रूरी है, थोड़ा जिक्र करना ज़रूरी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जैसा मम्मी भी बोले कि अरफात के दिन जो माहौल था हमारे घर का, अल्हम्दुलिल्लाह टीवी में वहाँ पे हाजियों का अरफात का लगा दिए थे, फिर एक जगह स्पीकर में ये तकबीर चल रही थी, फिर हमला इबादत कर ले रहे थे। उस दिन मम्मी बोल रही थी कुछ भी इफ्तारी नहीं, लाइट करना है, जैसा आप एक दिन पहले बोले थे कि भाई बाहर से भी लाना है तो ला लो, मगर आज की दुआ, आज की इबादत छोड़ना नहीं है। तो बस बाजी अल्हम्दुलिल्लाह जज़ाकल्लाह खैर, ये क्लासेस से जुड़ने के बाद बहुत इंस्पायर हुए हम लोग, और अल्हम्दुलिल्लाह अब अमल कर रहे तो और ज़्यादा खुशी हो रही। बस जज़ाकल्लाह खैर। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे भैया की माय डियर सिस्टर्स। और सुमैया माशाल्लाह, ये सब बच्चियां हैं, अल्लाह ताला इनको अभी से अल्लाह ताला ने इस काम में लगा दिया। तो आप लोग तो माशाल्लाह वाकई खुशकिस्मत हैं आप लोग कि इस उम्र से आप लोगों के दिल में मिठास उतर गई। अब हम लोगों ने तो उतना नहीं किया, लेकिन आप लोग देखिए कि आपके पास ज़िंदगी कितनी है, आप उतनी ज़्यादा आप बढ़ा सकते हैं, अपने लेवल को बढ़ा सकते हैं, ईमान के लेवल को, तकवे के लेवल को माशाल्लाह से आप बढ़ा सकते हैं। तो माशाल्लाह मुझे बहुत खुशी हुई आज का सेशन। मुझे नहीं पता था कि आज का सेशन इतना लंबा हो जाएगा। मैंने सोचा था कि शायद 30 मिनट्स या 40 मिनट्स में हो जाएगा सबका। तो माशाल्लाह सबको बोलने का भी एक्साइटमेंट था और मुझे सुनने का भी एक्साइटमेंट था कि मेरी इतनी क्लासेस का क्या फ़ायदा हुआ, मेरे इतने ग्रुप का क्या क्या फ़ायदा हुआ। एटलीस्ट मुझे पता भी तो होना चाहिए कि मैं जो जो भेज रही हूँ तो मेरे स्टूडेंट्स उससे कितना फ़ायदा उठा रहे हैं। तो मुझे वाकई बहुत खुशी हुई है ये सुनकर। और आप देखिए कि मैं इतना खुश हो रही हूँ तो अल्लाह ताला आप लोगों से कितना खुश हो रहा होगा। और वाकई हमें सब चीज़ पता होती है, लेकिन एक रिमाइंडर देने वाला होना चाहिए कोई ना हमारे पीछे से। जैसे अब देखिए ना कि माँ बच्चे को हमेशा, जैसे एग्जाम आता है तो कैसे बार बार रिमाइंडर दिलाती है कि देखो कल तुम्हारा पेपर है, पहले पढ़ लो, चलो तैयारी कर लो, 8 दिन के बाद पेपर है, 4 दिन के बाद पेपर है। तो इस तरीके से हम लोग भी आप लोगों को रिमाइंडर्स दे रहे थे, और मुझे नहीं पता कि कितने लोग उसका रिमाइंडर का फ़ायदा उठा रहे थे। लेकिन माशाल्लाह ये सुनकर बड़ी खुशी हुई कि आप लोगों ने भी फ़ायदा उठाया और उसको आगे भी पहुंचाया। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा। ये आप लोग भी माशाल्लाह दीन के दाई में अल्लाह ताला ने आप लोगों का नाम लिख दिया होगा कि आप लोगों ने खुद भी पढ़ा, दूसरों को भी पढ़ाया, दूसरों को भी रिमाइंडर्स दिए। और कितनी अच्छी बात है ना। पहले ये होता था कि हम हज पे जा रहे, उम्र पे जा रहे, या फिर कहीं अपनी दुआओं की किताबें हम पहले अपने पर्स में रखते थे। अब एक छोटा सा मोबाइल लेकर आप निकल जाओ कहीं भी, आप गाड़ी में भी मोबाइल में दुआएं पढ़ सकते हैं। कहीं आप चले गए तो आपके दिल में भी आपको इतनी सारी दुआएं भी अल्लाह ताला ने सिखा दी थी। माशाल्लाह दौरे कुरान के दौरान भी आप लोगों को बहुत सारी दुआएं याद करवा दी गई थी, तो वो भी दुआएं आपको याद थी। तो ये फ़ायदा हुआ हम लोगों का कि ये सारी चीज़ें होने की वजह से भी हमारा अशरे ज़िलहज्जा बहुत बेहतर से बेहतरीन हो गया माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमारी कोशिश ये रहेगी कि इसका अगला जो रमज़ान आएगा, जो अगला अशरे ज़िलहज्जा आएगा, इससे हमारा बेहतर रहे, और ये सारा साल हमारा रमज़ान के रोज़ों की तरह, अशरे ज़िलहज्जा की इबादतों की तरह हमारा गुजरे। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।